अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? आज जो भी चैनल खोलो ना तो वो करप्शन की बात कर रहे हैं। तो मैं आज खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से भी बात करना चाह रहा हूँ, जहाँ वज़ीर आला की और आतिफ खान की लड़ाई हुई है, उस पर भी करता हूँ। लेकिन थोड़ी सी पहले बात यह है कि कल जो इमरान खान ने स्विट्ज़रलैंड डिवोर्स में जो है वो तकरीर की है, उसका एक आपको मैं मतन सुनाता हूँ। वो अंग्रेज़ी में तकरीर थी, तो आप उसको ज़रा समझें कि इमरान खान साहब क्या कर रहे थे और आज उसका नतीजा फिर क्या निकला। इमरान खान ये कह रहे थे कि माजी की जितनी हुकूमतें थीं, ये इमरान खान के अल्फाज हैं, कि माजी की जितनी हुकूमतें थीं वो फ़ौज को अपने नीचे लगा के रखना चाहती थीं, क्योंकि वो करप्ट होती थीं और उनको पता होता था कि फ़ौज को हमारी करप्शन का पता है, इसलिए इनको दबा के रखो। और वो एक पेज पे नहीं होते थे। अल्हम्दुलिल्लाह आज इमरान खान कह रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरे साथ फ़ौज पूरी तरह मेरे साथ खड़ी है, क्योंकि उन्हें पता है कि ये करप्ट हुकूमत नहीं है। ये इमरान खान की कल की बात है। ये वैसे कोई भी सियासी बंदा होना, यकीन करो स्टूडेंट भी, वो इस चीज़ की हिमायत नहीं करेगा, क्योंकि हमारे आइन कानून में लिखा हुआ है कि जो पाकिस्तान में सबसे चीफ एग्जेक्टिव सुपर पावर शख्सियत है वो वज़ीर आज़म होता है। वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नहीं होता, वो तो एक इदारे का सरबराह है जिसको सदर पाकिस्तान और वज़ीर आज़म मुकर्रर करते हैं। तो असल बॉस जो होता है वो वज़ीर आज़म होता है। लेकिन अफसोस इमरान खान का इतना विजन ही नहीं है कि इस तरह के वो आइनी और कानूनी बात को समझ सके, और वो सिर्फ जो वज़ीर आज़म की सुप्रीमेसी है उसमें लड़ाई होती है तो माशाल्लाह लगते रहे हैं, तो वो उसमें वज़ीर आज़मों का कसूर नहीं है। इमरान खान की कल की तकरीर से यही लग रहा है कि वज़ीर आज़म करप्ट होते थे, वो आर्मी को नीचे लगाना चाहते थे, जिसे आर्मी माशाल्लाह लगा देती थी। ये इमरान खान का विजन है दोस्तों। जो सियासी लोग हैं ना, वो इमरान खान के इस बयान पे हंस रहे होंगे और यकीन करो दिल में अफसोस भी कर रहे होंगे कि कितना नाअहल, नालायक, अनाड़ी शख्स जो है वो वज़ीर आज़म बना दिया गया है, जिसको सियासत का भी कोई पता नहीं। तो ये इमरान खान का बयान जो है ना, ये काबिल मज़म्मत है कि हर वज़ीर आज़म इसलिए फ़ौज को नीचे रखना चाहता है क्योंकि वो करप्ट होता है और फ़ौज को पता होता है वो नीचे उसको लगा के रखना चाहता है, और फ़ौज नीचे लगती नहीं है, इसलिए वो हकदार हो जाती है कि मार्शल लॉ लगाए। इमरान खान साहब, ये तुम्हारी किस किस बेवकूफ़ियों को हम जो है ना डिस्कस करें। ये बड़ी काबिल मज़म्मत बात है जो इमरान खान ने की है। सियासी किसी दानिश्वर से, किसी बड़े बंदे से आप पूछ के देख लेंगे कि ये आइनी और कानूनी तौर पे इमरान खान ने ठीक बात की है। आइनी और कानूनी तौर पे जो वज़ीर आज़म होता है वो मुल्क का सरबराह होता है, चीफ एग्जेक्टिव होता है, सारी ताकत उसके पास होती है। बाकी जितने इदारे होते हैं, चाहे वो पुलिस का इदारा है, चाहे वो फ़ौज का इदारा है, चाहे वो वापडा है, वो सारे वज़ीर आज़म के नीचे होते हैं। लेकिन हमारे इस कठपुतली को ये चीज़ समझ नहीं आएगी। ठीक है, तो चलें, जो कहता है कहने दो। कल उसने ये बात की है कि करप्शन की वजह से वज़ीर आज़म दबाता है आर्मी चीफ को या आर्मी को, और आज इमरान खान, तुम्हारे लिए शर्म का मकाम है कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने, एमनेस्टी ने ऐलान कर दिया है कि जनाब इस मुल्क में करप्शन का इजाफा हुआ है। मैंने तो सुबह भी एक वीडियो बनाई थी कि अब इमरान खान तुम्हारा इस्तीफ़ा बनता है। इस बात पे बनता है क्योंकि तुम्हारा सिर्फ एक यही नारा था कि मैं करप्शन ख़त्म करने आया हूँ, करप्शन ख़त्म करने आया हूँ।
تو کیا تم نے کرپشن ختم کی ہے؟ بہرحال یہ اس حکومت کے لیے بڑی شرم والی بات ہے کہ جس چیز کا وہ نعرہ لگاتی رہی ہے، اکلوتا نعرہ، وہ بھی ان کا جھوٹا ثابت ہوا ہے۔ تو اب دوستو میں یہ اس بات پہ میں قائم ہوں کہ عمران خان کو اس بات پہ استعفیٰ دینا چاہیے۔ اب آئیں بائیں شائیں نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اس کے سارے پرانے بیانات دکھا رہے ہیں کہ جو کرپشن کرتا ہے تو ایسا ہوتا ہے اور یہ ہے وہ ہے۔ اب یہ عمران خان کی پی ٹی آئی حکومت کے لیے شرم کی بات ہے کہ ایک انٹرنیشنل ادارے نے، غیر جانبدار ادارے نے یہ کہا ہے کہ پاکستان میں کرپشن میں اضافہ ہوا ہے اس سال جو گزرا ہے۔ اب دوستو بات تو تھوڑی سی اور سیاسی ہو جائے، یہ خیبر پختونخوا والی۔ پرسوں میں نے بھی ایک ویڈیو بنائی تھی کل بنائی تھی کہ عثمان بزدار صاحب کے جو ہے نا دن گنے جا چکے ہیں اور 20 ارکان نے بغاوت کر دی ہے، اور اس کے اوپر ساری بنائی تھی۔ آج صبح کی یہ خبر ملی تھی کہ جناب ادھر بلوچستان میں جو سپیکر ہے عبدالقدوس بزنجو، اس نے بھی بغاوت کا اعلان کر دیا ہے۔ اور آج تیسری یہ خبر آئی ہے کہ کے پی کے میں بھی بغاوت شروع ہو گئی ہے۔ پی ٹی آئی کی اپنے لوگ کر رہے ہیں تینوں جگہ پہ پی ٹی آئی کے اپنے لوگ کر رہے ہیں بغاوت۔ شہباز شریف صاحب تم ادھر بیٹھے رہو، یہ اپنے بوجھ تلے خود دبے جا رہے ہیں۔ لیکن ایک خبر یہ بھی آئی ہے کہ شہباز شریف فروری کے ویک میں آ رہے ہیں۔ وہ تو میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو میں آپ کو سب سے پہلے میں نے کہا تھا کہ شہباز شریف فروری میں پاکستان میں آ رہے ہیں، آج سارے میڈیا والے بھی بتا رہے ہیں۔ تو دوستو سٹیج سج چکی ہے، ماحول بن چکا ہے، بادل چھا چکے ہیں، تو کسی وقت بھی بارش ہو سکتی ہے۔ اور اب عاطف خان نے بھی کرپشن کا الزام لگایا ہے۔ مزے کی بات یہ ہے، محمود خان جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہے نا، اس کے اوپر جو اس کا جو دوسرا وزیر ہے عاطف خان، اس نے کرپشن کا الزام لگایا ہے۔ جو پنجاب میں 20 ارکان بنے ہیں بغاوت والے، انہوں نے بھی بزدار پہ کرپشن اور نااہلی کا الزام لگایا ہے، اور بلوچستان میں نااہلی کا الزام لگایا گیا ہے کہ جناب وہ باتیں تو بہت اچھی کرتا ہے لیکن کام اس کو کرنا نہیں آتا جام کمال کو۔ تو جناب یہ تینوں صوبے جو پی ٹی آئی کے پاس تھے وہ پٹ گئے ہیں، اور تینوں صوبوں میں بغاوت کی جو ہے نا وہ شعلے اٹھنا شروع ہو گئے ہیں۔ چنگاری سلگی ہوئی تھی، اب شعلے اٹھنا شروع ہو گئے ہیں۔ چوتھا صوبہ تو آپ کو پتہ ہے پیپلز پارٹی کے پاس ہے، جہاں ابھی سکون ہے، اور اب ان تین کو بعد جو مرکز کی باری آئے گی۔ اور جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ آپ تو ہر روز یہی کہہ دیتے ہیں، بھائی سامنے حالات دیکھیں، حالات آپ دیکھیں تو یہ کیوں بغاوتیں ہو رہی ہیں، کیوں اتحادی ناراض ہو رہے ہیں، کیوں آٹے کے اور چینی کے بحران پیدا ہو رہے ہیں، تو سارا ماحول بن رہا ہے نا، سارا ماحول بن رہا ہے۔ اور آج سونے پہ سہاگا کرپشن کا آپ کے اوپر الزام لگ گیا کہ پورے پاکستان میں کرپشن میں اضافہ ہوا ہے۔ بہت ہی عجیب باتیں ہو رہی ہیں دوستو، بہت ہی عجیب باتیں ہو رہی ہیں۔ بہرحال یہ آج کی تازہ خبریں ہیں جو آپ تک ہم پہنچا رہے ہیں قانونی ٹی وی سے۔ اور کے پی کے میں بھی بغاوت ہو گئی ہے، اور بلوچستان میں بغاوت تیار ہے، پنجاب میں تیار ہے، اور اس کے بعد مرکز میں تیار ہے۔ اور عمران خان نے دستخط کر کے عارف علوی صاحب کو جو ہے نا وہ لیٹر لکھ دیا ہوا ہے کہ جب میرے خلاف عدم اعتماد آنے لگے تو فوری طور پہ اسمبلیاں ڈیزالو کر دینا اور نیا الیکشن کا اعلان کر دینا۔ یہ بھی ساری چیزیں میڈیا نے آپ سب کو بتا دی ہوئی ہیں۔ تو اب جو ہے نا دیکھیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھ رہا ہے۔ بظاہر یہ لگتا ہے کہ یہ 75% جو ہے نا کام ہو چکا ہے تبدیلی کا، اور اب صرف 25% رہ گیا ہے۔ اور اب دیکھیں کہ یہ تقریروں والی سرکار، یہ تھپڑوں والی سرکار، یہ بوٹوں والی سرکار، اور دوسرا وہ نہیں کہتے کہ جو آج میں نے عمران خان کے
جو خرچے کے حوالے سے ایک بات کی ہے، شیرو والی بات ابھی نہیں کہتے. تو یہ جناب علی یہ ساری خبریں ہیں. اگر آپ کو چینل پسند آ رہا ہے تو سبسکرائب کرتے جائیں، اور آپ کر رہے ہیں. میری طرف سے آپ کو بہت پیار محبت، اور یہ چائے کا کپ آپ کے لیے بھی حاضر ہے. خدا حافظ، خدا حافظ.